बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने जब औलाद को पैदा फरमाया तो वालिदैन को बहुत सारी ऐसी ज़िम्मेदारियाँ भी अता की जिन ज़िम्मेदारियों का अदा करना वालिदैन पर फ़र्ज़। अब उसमें सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी ये है कि वालिदैन हर सांस के साथ अल्लाह का शुक्र अदा करें कि उनका बच्चा सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, तवाना है और अपने इर्द गिर्द बसने वाले लोगों के साथ प्यार और मोहब्बत करता है। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि दुनिया में बहुत से बेऔलाद लोग हैं और उन लोगों में से चुनकर अल्लाह पाक की ज़ात ने इस ख़ास तबके को औलाद अता फरमाई। लेकिन जो शख्स अपनी इस औलाद पर खालिक व मालिक कायनात का शुक्रिया अदा नहीं करता या फिर खुदाए बुजुर्गो बरतर के बताए हुए रास्ते से उस रविश से कोई इनकारी हो जाता है, डाइवर्ट हो जाता है, कोई नई डायमेंशन जो है उसके ऊपर निकल जाता है, उस पर निकल पड़ता है, तो यकीन जानिए कि वो बहुत बड़ी गलती करता है। आज की इस वीडियो में आप दोस्त अहबाब को एक ऐसा ही वाक़या सुनाऊंगा जिस वाक़े से आप लोगों को पता चलेगा कि कभी भी अल्लाह पाक की ज़ात की अता करदा इस नेमत से, अगर बेटा है तो नेमत है, बेटी है तो रहमत है, इन दोनों में से किसी के बारे में भी अपनी ज़बान से कोई इल वर्ड्स आपने नहीं निकालने, वरना खुदाए बुजुर्गो बरतर की पकड़ कैसे होती है ये इस वाक़े से देख लीजिए। एक बुजुर्ग कहते हैं कि जब मैं छोटा था तो मेरे इलाके के अंदर एक बूढ़ी औरत हुआ करती थी जो कि गली मोहल्ले के अंदर से कागज़ उठाया करती थी और रैपर्स जो हैं वो उठाया करती थी, गंदबला उठाया करती थी और पागलों के रूप में फिरा करती थी। हम बहुत परेशान अक्सर औकात देखते थे कि बच्चे उस औरत को पत्थर मार रहे हैं, कोई उसका मजाक उड़ा रहे हैं, कोई उसके बारे में कुछ बात कर रहा है, कोई कुछ बात कर रहा है। अब इस तरह से उसको हर शख्स ईज़ा पहुंचा रहा है। मुझे मेरी वालिदा ने एक दिन अपने पास बुलाया और मुझसे कहा, बेटा इस औरत को तुमने कभी भी तंग नहीं करना, ना तुमने इसे कभी पत्थर मारना है, ना तुमने कभी इसके पीछे से आवाज़ा लगाना है और ना ही तुमने कभी ये कोशिश करनी है कि तुम इस औरत को टारगेट करके किसी ख़ास किस्म के गलीज़ अल्फाज इसके ऊपर इस्तेमाल करें। अब वो कहते हैं कि जब ये बात हुई, जब ये बात मेरी वालिदा ने मुझे समझाई तो मेरे दिमाग में बात बैठ गई, मैं बात को समझ गया। मैंने उनसे वादा किया कि मैं इस औरत के साथ कभी भी इस तरह की कोई हरकत नहीं करूंगा जिससे आपको शर्मिंदगी उठाना पड़े। अब वो कहते हैं कि वक्त गुजरता गया लेकिन वो औरत वहीं पर घूमती फिरती रही, कभी इस मोहल्ले कभी उस मोहल्ले। तो जब मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ तो मैंने अपनी वालिदा से एक दिन पूछा कि माँ जी, आपने मुझे एक दफ़ा मना किया था कि इस औरत को तुमने कभी ईज़ा नहीं पहुँचानी, मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि आखिर इसकी कहानी क्या है। अब उस वालिदा कहती हैं कि बेटा क्या तुम इसकी कहानी वाक़अतन सुनना चाहते हो? मैंने कहा हाँ। तो वालिदा ने कहा कि बेटा मेरे पास बैठो, तशरीफ़ रखो, मैं तुम्हें बताती हूँ कि इसकी क्या कहानी है। वो कहते हैं कि जब मैं बैठा तो मेरी वालिदा ने मुझसे कहा कि ये एक ऐसी औरत थी जो कि एक बड़े ही अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखती थी, बड़ी अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, बड़ा अच्छा बड़ा आसूदा इन लोगों का निज़ाम था, अच्छा घर था, इज़्ज़त थी, अच्छी कमाई थी, पैसा था, आसूदगी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे थे। फिर सोने पर सुहागा कि जब इसकी शादी हुई तो ठीक 9 माह के बाद अल्लाह पाक की ज़ात ने एक इंतहाई खूबसूरत बेटे से नवाजा। जब वो बेटा इसकी झोली में आया तो इस औरत ने बजाय इसके कि अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करती, अपने बेटे को मेजॉरिटी ऑफ द टाइम अवॉइड करना शुरू कर दिया। अब एक दिन यूँ हुआ कि ये औरत बाहर बैठी हुई अपनी रोटियाँ पका रही है, कपड़े धो रही है, अपना काम वाम कर रही है कि अचानक इसके बेटे की रोने की आवाज़ आई। ये उठ के अपने कमरे में जब जाके देखने लगी तो जो बच्चा है, जो उस वक्त तकरीबन 2 या 2.5 साल का था, वो बच्चा अब खड़ा हुआ है और शरारतें कर रहा है, गिरता है, रोता है, फिर उठता है, फिर खेलता है। अब इस औरत ने जब ये देखा तो बाहर गई, जाके फीडर बनाकर लाई और उस बच्चे को पिलाकर कहा कि लेट जाओ और अब यहाँ से उठना नहीं तुमने। वो बच्चा जो है उसने फीडर मुँह को लगाया, लेट गया। थोड़ी देर के बाद ये औरत फिर वहाँ पर गई अंदर और जाकर देखा कि फीडर एक साइड पर पड़ा है, बच्चा उठ के फिर शरारतें कर रहा है। अब ये उसे कहने लगी कि दोबारा लेट जाओ। अब 2 साल का 2.5 साल का बच्चा क्या समझता है, लेकिन ज़बरदस्ती उसे लिटा के उसके मुंह में दोबारा फीडर देके फिर बाहर आ गई और निकलते हुए कह के आ रही है कि अब तुमने मेरे पीछे नहीं आना, जहाँ तुम्हें बिठा दिया है तुमने यहाँ से उठना नहीं। और फिर ये वहाँ से बाहर आ गई। अब जब वहाँ से बाहर आई तो फिर वो जो बच्चा है वो तो छोटा बच्चा था, अब वो क्या समझता है इस बात को, फिर उठ के इसके पीछे बाहर आ गया। जब वो बच्चा दोबारा बाहर आया और इस औरत की उस पर निगाह पड़ी तो इस औरत ने ना आओ देखा ना ताओ बल्कि ये कहा कि क्या तू अजीब व गरीब किस्म का बच्चा है, जब मैंने तुझे कह दिया कि मेरे पीछे बाहर मत आ तो मत आ, हर काम में मुझे तू तंग कर रहा है। अच्छा होता अगर तू जिस तरह अंदर लेटा हुआ था तू लेटा ही रहता, सोया हुआ था सोया ही रहता।
یہ بات اس کی زبان سے نکلنا تھی کہ معاملات ختم، ہر چیز ختم، اور اب اس بچے کی تقدیر لکھ دی گئی کہ اس بچے کی موت ہونی ہے، اور اس وقت ہونی ہے جب اس کی ماں کو سب سے زیادہ تکلیف ہوگی، کہ جب آپ نے اس نعمت کا شکریہ ادا نہیں کیا، آپ نے اس نعمت پر اللہ پاک کی ذات کا شکر ادا ہی نہیں کیا، تو مجھے بتائیں کس طریقے سے چیزیں آگے صحیح ہو سکتی۔ لیکن بچے کی فی الفور موت واقع نہیں ہوئی، وہ بچہ بڑا ہوا، اسکول میں ایک بڑا ٹاپ پرائرٹی بچہ تھا، اسکول کے تمام بچوں میں سے کافی زیادہ امتیازی پوزیشن لیتا تھا، ہر لوگ اسے، جو ان کے علاقے کے لوگ ہیں، محلے کے لوگ ہیں، بڑی عزت و احترام کے ساتھ مخاطب کیا کرتے تھے، ہر جگہ بڑی عزت افزائی کی جاتی، ہر طرح سے اس بچے کو جو ہے وہ پرائرٹی دی جاتی، لیکن وہ بچہ کبھی بھی ان تمام چیزوں سے خوش نہیں ہوتا تھا۔ پھر جب وہ بچہ کالج گیا تو اسکالرشپ پر گیا، اس کو اسکالرشپ ملنا شروع ہو، اب کالج میں اسکالرشپ پہ پڑھا، یونیورسٹی گیا، ماسٹرز کیا، ماسٹرز کے بعد کاروبار شروع کیا، کاروبار میں ترقی کی، اور اس قدر زیادہ کامیاب ہوا کہ علاقے کے، محلے کے، خاندان کے لوگ اس کی مثالیں اپنے بچوں کو دیا کرتے تھے کہ دیکھو ایسے بننا تم بھی۔ اب وہ بچہ جس طرح آگے بڑھتا جا رہا ہے، ماں اور خوش ہوتی جا رہی ہے، رشک کر رہی ہے، لیکن وہ بات اس کو نہیں یاد کہ جو اس نے کہی تھی ایک دفعہ۔ اب اس بچے کے لیے بڑے بڑے لوگوں کے رشتے آ رہے ہیں کہ ہماری بیٹی کا اس کے ساتھ نکاح ہو جائے، علاقے کے چودھری چاہتے ہیں ہماری بیٹی کا نکاح ہو جائے، کوئی چاہتا ہے کہ میری بہن کا نکاح ہو جائے، کوئی چاہتا ہے کہ ہماری پھوپھی کا نکاح ہو جائے، یعنی اس کے لیے رشتوں کی آفرز آ رہی، لیکن وہ کہیں رشتہ نہیں کر رہے۔ اب ایک دن اس کی ماں نے خود ہی اس کے لیے ایک لڑکی پسند کی اور اس لڑکی کے گھر رشتہ لے گئی، رشتہ ہو گیا، طے پا گیا، ڈیٹ نکل آئی، شادی سے صرف 3 دن پہلے کی بات ہے کہ وہ بچہ اپنے گھر کے اندر ہی چل رہا تھا کہ فرش تازہ تازہ دھلا ہوا تھا، اس دھلے ہوئے فرش کے اوپر جب وہ تھوڑا سا چلا تو اس کا پاؤں سلپ ہوا، نیچے گرا، منہ کے بل دھڑام سے اسپائنل کارڈ پھٹ گئی، فوت ہو گئی۔ اس کی یہ ناگہانی موت اس قدر شدید تھی کہ اس کی والدہ اس کا یہ دکھ برداشت نہ کر سکی، یہ دکھ نہ برداشت کرتے ہوئے فوری طور پر باولی ہو گلیوں میں پھرنے لگی، محلوں میں پھرنے لگی، ذہنی توازن کھو بیٹھی۔ اللہ پاک کی ذات جس نے عطا کیا تھا اس نے واپس لے لی۔ نعمتوں کے چھن جانے سے ہمیشہ خوف کھانا چاہیے۔ نعمتیں جب عطا ہوتی ہیں تب تو ہوتی ہیں، لیکن اگر خدا نہ خواستہ نعمت چھن جائے تو انسان کو بڑی تکلیف ہوتی، کیونکہ وہ درد آپ برداشت نہیں کر پاتے، وہ اس قدر شدید درد ہے جس درد سے بچنے کی ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک جب تو نے کوئی نعمت عطا کر دی ہے تو اس کے بعد اس نعمت کو چھیننا مت، کیونکہ جب نعمتیں چھن جاتی ہیں تو پھر اس کے بعد وہ تکلیف اس قدر شدید ہوتی ہے کہ بندہ چاہتا ہے کہ شاید میں زندہ ہی نہ ہوں، کاش میں زندہ ہی نہ ہوں، اتنی تکلیف، اتنا میرے اوپر یہ برڈن، اتنی میری زندگی عذاب، انسان کو برا فیل ہو۔ تو ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ مولا اگر نعمتیں عطا کرنی ہے تو چھیننا مت میرے مال کا، اگر چھیننی ہے تو عطا ہی نہ کر۔ یہ دعا اگر آپ مانگنا شروع ہو جائیں، یقین جانے کہ زندگی کے بہت سے مسائل تو اسی کے ذریعے حل ہو جاتے ہیں انسان۔ اب 2 چیزیں اور ہیں یہاں، وہ بھی آپ لوگوں کو یاد رکھنی چاہیے اور پتہ ہونی بھی چاہیے کہ آپ کو اور مجھے جو نعمتیں عطا ہوئی ہیں وہ اولاد والی نہیں۔ اگر کوئی جنرل نعمت بھی عطا ہوئی ہے تو اللہ پاک کا اتنا ہی شکر ادا کرنا چاہیے جتنا لوگ اپنی اولاد کے لیے مولا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن میں اللہ کی ذات فرماتی ہے کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو تمہیں اور دیا جائے۔ تو اگر جو لوگ اور کی تمنا کرتے ہیں، مزید حاصل کرنا چاہتے ہیں، مزید کھانا، مزید کمانا چاہتے ہیں، وہ دعا کیوں نہ کریں؟ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک کی ذات نے آپ کو جو رزق عطا کیا ہے اس میں سے برکت نہ اٹھے، رزق کی فراوانی رہے۔ آپ جتنا زیادہ رزق کی فراوانی کی دعا کریں گے اللہ پاک کی ذات اتنا زیادہ عطا فرمائے۔ تو عطاؤں کا جو سلسلہ ہے وہ رکنا نہیں چاہیے۔ عطاؤں کے لیے اللہ پاک کی ذات سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ کی ذات انسان پر کرم کرنے والی ذات ہے، عطا کرتی۔ ہوتے ہیں معاملات زندگی میں، غلط بھی ہوتے ہیں، خراب بھی ہوتے ہیں، لوگ ڈپریشن کے مریض بھی ہوتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے۔ یقیناً کوئی نہ کوئی مسئلہ آپ کے ذہن میں چل رہا ہوگا، اس وقت میرے ذہن میں چل رہے ہیں، کئی تقریباً ہر تیسرے بندے کے ذہن میں چل رہے ہوتے ہیں۔ لیکن کیا مسائل کا مطلب یہ ہے کہ آپ خودکشی کر لیں، اپنے آپ کو مار دیں؟ یعنی ایسا تو پاسبل نہیں ہے۔ تو بہتر طریقہ کیا ہے کہ آپ مسائل سے بھی نکل آئیں اور نعمتیں جو ہیں ان کی مطلب اضافیت بھی آنا شروع ہو جائے، شکر ادا کر، ہر لمحے ہر لحظے جو ملے اللہ تیرا شکر، میرا مال کا تیرا شکر، دل میں شکر ادا کر، توبہ کریں کہ اللہ پاک کوئی غلطی کوتاہی ہو گیا تو مولا معاف فرما، کیونکہ ہم غلطی کے بعد جو پکڑ ہونی ہے وہ برداشت کرنے قابل ہیں۔ ہمیشہ اللہ سے یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ پاک اگر غلطی ہو گئی ہے تو میرے مولا اپنے پیارے حبیب کی پیاری زلفوں کا صدقہ میرے مولا معاف کرے۔ تو معافی ہر سانس کے ساتھ مانگنی چاہیے، اپنے والدین کی عزت کرنی چاہیے، بہن بھائیوں سے پیار کرنا چاہیے۔ یہ فانی دنیا ہے، اس کے اندر جب آپ آ ہی گئے ہیں
تو آنے کے بعد عبادت کریں، دعائیں مانگیں، اور ہر لمحے ہر لحظے یہ کوشش کریں کہ کوئی آپ سے ایسی غلطی سرزد نہ ہو جس کے نتیجے میں آپ کو بعد میں ریپینٹ کرنا پڑے، بعد میں آپ کو جس کی وجہ سے افسوس کرنا پڑے گا۔ اللہ پاک کی ذات سے یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کی پیاری پیاری زلفوں کا صدقہ سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کسی کی دل آزاری نہ کیجیے، اللہ پاک ہمیں خوش رہنے اور خوشیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔